السلام علیکم دوستو, آج ہم آپ کو درگاہ حضور سید جمال الدین چشتی قادری مدنی رحمت اللہ علیہ کی مزار زیارت کرانے جا رہے ہیں. یہ درگاہ کولکاتہ میڈیکل کالج کے مین گیٹ کے قریب میں واقع ہے. یہ بہت ہی عظیم اور بابرکت درگاہ ہے. حضرت سید جمال الدین چشتی رحمت اللہ علیہ ایک باکرامت بزرگ تھے. ان کے ویسے تو بہت ہی کرامت ہیں, لیکن یہاں کا خادم سے پوچھنے پر معلوم ہوا مازار شریف کے پاس ایک درخت ہے جس کی ایک ٹہنی کاٹنے سے وہاں سے خون جاری ہوا, جو حضرت کا ایک زندہ کرامت ہے. ٹہنی کاٹنے سے جو خون جاری ہوا اس کو روکنے کے لیے مازار شریف کا چادر باندھ دیا گیا تھا. یہ درگاہ کا خاص بات یہ ہے کہ یہاں روزانہ سبھی دھرم کے لوگ حاضری دیتے ہیں اور اپنی اپنی عقیدہ پیش کرتے ہیں. حضور سید جمال الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس 22 رجب المرجب کو ہر سال عقیدت کے ساتھ منایا جاتا ہے. منظر نہیں دیکھے جاتے صرف آنکھوں سے, یہ منظر نہیں دیکھے جاتے, یہ وہ روزہ ہے جہاں دل